اپنے ہمارا کچھ نہیں جائے گا, جائے گا آپ لوگوں کا, اس بچی کا خیال کریں. یہ واسطہ ہے اللہ کے رسول کا واسطے ہیں, آپ کو ہاتھ دھو رہے ہیں, اپنے گھر کا کرو, صفائی آئے گی, صفائی آئے گی بھائی. بچوں گھر کے لوگ کا طبیعت صحیح نہیں تھا, تو یہ شرم نہیں آ رہی. بھیا کر کچھ شرم کر, الو کا پٹھا. کس نے آپ کو اجازت دی ہے؟ 144 نہیں لگا ہوا ہے, پھر آپ کیوں نکلے ہوئے باہر؟ یار خدا کو مان, ارے اپنے اللہ کے رسول کا واسطہ ہے تم لوگوں کو یار, اپنے گھروں میں رہیں. پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ لوگ, چلو جائیں ابھی واپس نہیں ہے روڈ پر. میسج دے رہے, چار دن سے ہم لوگوں کو پبلک کو میسج دے رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے آپ اپنے بچوں کا, اپنی نسلوں کا, اپنے اولادوں کا, جو پیچھے ہمارے جو نسل بنیں گے ان کا واسطہ ہے, ہمارا نہیں. تو اس اللہ کو پروردگار کو سمجھ کر اپنے بچوں کو, اپنے آپ کو, اپنے گھروں تک محفوظ کریں. یہ لوگ اس کو لائٹ لے رہے ہیں, لوگ سمجھ رہے ہیں کچھ بھی نہیں ہے. اب ہم کس طریقے سے لوگوں کو یقین دلائیں؟ ہم یہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں, ہاتھ ہمارا جوڑ کر ہم پھیرے, اے میرے بھائیوں, اے میری ماؤں, میری بچیوں, بیٹیوں, خدا کا واسطہ ہے, اپنے پروردگار کا آپ کو واسطہ دے رہا ہوں. اپنے گھروں میں بیٹھیں, آپ لوگ لائٹ لے رہے ہیں, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. میرا یہی پیغام, میں اس سے زیادہ کچھ اور بول نہیں سکتا.